तमाम सुनने और देखने वालों को तकवीम हयात का सलाम। नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज के इस व्लॉग में कुछ अहम खबरें। सबसे पहले बात करेंगे शेर अफजल मरवत के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे। 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले उन्होंने किस तरीके से पाकिस्तान की अवाम को निकाला। इमरान खान उस वक्त जेल में थे, लेकिन फिर भी शेर अफजल मरवत ने हर तरह की तकालीफ बर्दाश्त की। उनके घर गिरा दिए गए, उनके बिजनेस बंद कर दिए गए, उनके ऊपर मुतअद्दिद FIR थी, लेकिन वो शख्स पेशावर से कराची तक हर जगह पे जहां पे कर्फ्यू था, क्रैकडाउन था, उस जगह पे गया, अवाम को निकाला, मोबिलाइज किया, हर तरह के जुल्म और फस्तायत का उसने मुकाबला किया। फिर यूं हुआ कि 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस अंदाज में जीता उसको पूरी दुनिया ने देखा। रातों रात जो है नताइज बदले गए और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हरा दिया गया। लेकिन ये क्रेडिट जाता है शेर अफजल मरवत को कि किस तरीके से उसने अवाम को निकाला। अवाम ने वोट कास्ट किया। एक बदतरीन क्रैकडाउन के बावजूद अवाम ने बताया कि हम इस वक्त इमरान खान के साथ हैं। फिर जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये इलेक्शन हार के असेंबली में अपोजिशन में पहुंची, तो फिर क्या होता है कि ओहदे, कुर्सियां, जिम्मेदारियां, मरात। इमरान खान तो जेल में थे, शेर अफजल के ऊपर लॉबिंग शुरू हो गई। उसके कुछ ऐसे कारनामे हैं जिसकी वजह से उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से निकाल दिया गया। कुछ उसके मुतनाज़े बयानात थे जिनकी बुनियाद पे उसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा मजीद नहीं रहने दिया गया। और वो इस चीज का क्रेडिट देते हैं जनाब सलमान अकरम राजा साहब को और शेख वकास अकरम को कि उनका अहम किरदार है शेर अफजल मरवत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निकालने। इमरान खान से उनकी जेल में कोई मुलाकात नहीं करवाई गई। इससे पहले वो इमरान खान के जाती वकील भी रह चुके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा तो वो बाद में बने, उससे पहले वो इमरान खान के सुप्रीम कोर्ट के वकील भी थे और उन्होंने खासा अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, जिनके ऊपर हजारों की तादाद में मुकदमात थे, उनको उन्होंने अदालतों से जो है वो बरी करवाया। अपनी उन्होंने महाराना अंदाज में अपनी स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए, अपनी काबिलियत का इस्तेमाल करते हुए शहरयार अफरीदी, अली मोहम्मद खान, अली मीन गंडापुर, इस तरह के मुतअद्दिद सियासी रहनुमाओं को उन्होंने जेलों से बाहर निकाला। अब क्या होता है कि इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बुरा वक्त है। अपोजिशन से लोगों को निकाला जा रहा है, अपोजिशन लीडरान को, पार्लिमानी लीडरान को नाअहल करके साइडलाइन कर दिया गया और इमरान खान अभी भी जेल में है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज प्लान करती है और हुकूमत कोई ना कोई रुकावट खड़ी करती है। कुछ भी हो, एहतजाज तो कामयाब ही होता है, लेकिन उस तरीके से एहतजाज कामयाब नहीं हो रहा जो इनिशिएटिव है, जो नजरिया है, जो बयानिया है। सियासी कैदियों की रिहाई, इमरान खान की बेगुनाह बोगस मुकदमात से रिहाई और इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जितनी भी अनसर्टेनिटीज हैं उनको स्टेबल करना। खासकर 26 नवंबर का मैस्केयर था, 9 मई का मैस्केयर था, उसके ऊपर जुडिशियल कमीशन। तो इन सारी चीजों के ऊपर अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा लीडरशिप है, जो जेल से बाहर है, वो नाकाम दिखाई देती है। और अब इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लिमानी पार्टी का एक इजलास हुआ है और उसमें ये पेशरफ्त हुई है कि शेर अफजल मरवत को वापस पार्टी में लिया जाएगा। अभी इमरान खान का फैसला आना बाकी है। पार्टी ने तो डिसाइड कर लिया, उन्होंने हमायत का ऐलान कर दिया है, लेकिन इमरान खान का फैसला सबसे अहमियत रखता है। क्या वो शेर अफजल मरवत को वापस पार्टी में लेंगे? या फिर एक और चीज, जिस तरीके से जो है हमारे सेनेटर मिर्जा आफरीदी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दोबारा वापस लिया गया, क्या उनको लेना चाहिए था? क्या उसी बुनियाद पे अब शेर अफजल मरवत को वापस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बनने दिया जाएगा? क्योंकि शेर अफजल मरवत का अब यह दावा है कि वो एक बेहतरीन अंदाज में तहरीक को, एहतजाज को लीड करके इमरान खान को बाहर निकाल सकते हैं। और साथ साथ उनके वही मामलात के मुतनाज़े बयानात, और वो कहते हैं जिसके अलीमा खानम जो हैं वो इमरान खान की इस सारी चीज का, इस सारी सजा का, इस सारी जेल का क्रेडिट उनको जाता है, वो इसके कसूरवार हैं और वो एस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट है। ये स्टेटमेंट देते हैं जनाब शेर अफजल मरवत साहब। अलीमा खान, उज़मा खान, डॉक्टर नौरीन न्याजी, ये लोग जो है इमरान खान की बहनें हैं, इमरान खान की फैमिली से ताल्लुक है इनका, और आए रोज ये मुश्किलात बर्दाश्त करते हुए अडियाला की तरफ जाते हैं। उनकी मुलाकातें नहीं करवाई जाती, वो तो एक अलग चैप्टर है। लेकिन ऐसा बयान, ऐसा इल्जाम कि अलीमा खान एस्टेब्लिशमेंट की प्रॉक्सी है, उनका प्रोजेक्ट है। अब इसके बाद मजीद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और वर्कर्स में तशवीश पाई जा रही है। जो लोग शेर अफजल मरवत को हर मोड़ पे, हर मौके पे डिफेंड करते थे, इनकी हिमायत करते थे, अब उन लोगों की तरफ से भी तशवीश का इजहार होना शुरू हो गया। क्या इमरान खान दोबारा शेर अफजल मरवत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वापस लेंगे,
یہ خبر بڑی دلچسپ ہوگی، آنے والے دنوں میں اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کے اوپر دیکھیں گے۔ اب جناب 200 ارب سے زائد کی کرپشن، محمد مالک صاحب نے اس چیز کے اوپر انکشاف کیا تھا اور متعدد صحافیوں نے اس کے اوپر بات چیت کی ہے کہ 200 ارب سے زائد کی کرپشن ہے اور فائلیں تیار ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ مطلب اب شکنجہ تیار ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اور یہ معاملہ کہاں سے شروع ہوتا ہے جی؟ یہ معاملہ شروع ہوتا ہے پاکستان کی بیوروکریسی سے۔ خواجہ صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا، ہم نے آپ کو بتایا۔ اے ڈی سی آر جو ہے سیالکوٹ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو اقبال سنگھیڑا صاحب، ان کو نیب نے گرفتار کیا۔ ان کے اوپر ایک مقدمہ درج ہوا ہے، جو سی اے ایک کمپنی ہے جس کے بیٹس پوری دنیا میں مشہور ہیں، خاص کر پاکستانی کرکٹرز اس کو استعمال کرتے ہیں اور بھی متعدد انٹرنیشنل ٹیمیں اس کو استعمال کرتی ہیں۔ ان کے مالک کی طرف سے مقدمہ درج کیا گیا کہ اے ڈی سی آر سیالکوٹ اقبال سنگھیڑا صاحب نے ان سے کوئی رشوت لی ہے اور کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی کا معاملہ تھا اور پھر ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب اس کے اوپر جناب ان کا ریمانڈ وغیرہ لیا گیا، ان کے اوپر انکوائری ہو رہی ہے اور ایک تشویش پائی جا رہی ہے کہ پورے پنجاب میں بیوروکریسی کے اوپر یہی والا فارمولا امپلیمنٹ ہونے والا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ جب 8 فروری کا الیکشن تھا تو اس سے پہلے بیوروکریسی کو بہترین انداز میں استعمال کیا گیا، جہاں سے لوگوں کو اٹھانا تھا اس میں استعمال کیا گیا، کاغذات نامزدگی پھاڑنے میں استعمال کیا گیا، الیکشن ہارنے اور جیتنے میں استعمال کیا گیا۔ مطلب ہر فورم پہ الیکشن ریگنگ میں یا پھر پاکستان تحریک انصاف کو کچلنے میں بیوروکریسی کو خوب استعمال کیا گیا ہے۔ اب اسی بیوروکریسی کے جناب اوپر شکنجے تیار ہو گئے ہیں اور ان کا برا وقت آنا شروع ہو گیا ہے۔ اب اس کے اوپر اطلاعات ہیں کہ یہ آپریشن جو ہے پورے پنجاب میں ہوگا اور تقریباً 500 کرپشن کی فائل جو ہیں بیوروکریسی کے اوپر کھولنی شروع ہو گئی ہیں۔ اور حکومت نے یہ بھی اندیا دیا ہے کہ ہم جو ہے ایک بڑے لیول پہ تقریباً 50 کروڑ کی برآمدگی پہلے مرحلے میں کریں گے اور 500 کرپشن کی فائلیں انہوں نے کھول لی ہیں۔ اب کیا اس میں بیوروکریسی بہترین انداز میں اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہوتی ہے یا پھر یہ ادارے نیب، یہ حکومت ان لوگوں کو پکڑنے میں کامیاب ہوگی، یا پھر یہ ہوتا ہے کہ کیا اسی پریشر کے ذریعے ان بیوروکریٹس سے، ان عہدیداران سے کوئی اور کام لینے کی کوشش کی جائے گی؟ ابھی تو جو ظاہر نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ ان بیوروکریٹ سے مزید اور کام لیا جائے گا، ساتھ ساتھ ان کے اوپر انکوائریز ہوں گی، ان کے اوپر جو مقدمات درج ہوں گے 15 20 25 کروڑ کا اور اربوں روپے کی ان سے برآمدگی لے کے جو آن ریکارڈ آفیشیل اماؤنٹ ہوگی وہ تو جائے گی گورنمنٹ کے خزانے میں، لیکن جو باقی اماؤنٹ ہوگی وہ ایک پتہ نہیں کہاں جائے گی، اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہونا بھی باقی ہے کہ وہ کس کے کھاتے میں جائے گی اور یہ بیوروکریٹس اتنی ادائیگیاں کریں گے۔ کچھ خبریں ایسی ہیں کہ کچھ بیوروکریٹس ایسے ہیں جناب، وہ تو سونے کی ٹکیاں لیتے تھے، ڈالرز لیتے تھے، اپنے فورن اکاؤنٹس میں پیسے لیتے تھے، پاکستانی اکاؤنٹس میں پیسے نہیں لیتے تھے۔ تو کیا حکومت پنجاب خاص کر اور وفاقی حکومت ان چیزوں کے اوپر کام کر پائے گی اور ایسا شکنجہ تیار کر پائے گی کہ بیوروکریسی سے، سیاست سے، ہر ادارے سے کرپشن کا خاتمہ ہو؟ یہ آنے والے دنوں میں اہم چیز ثابت ہوگی۔ اب جناب اس سے آگے چلیں، آپ کو مبارک ہو، اسلام آباد پاکستان کا وفاقی دارالحکومت ہے اور اس میں شراب کی اجازت کے لائسنس جاری کر دیے گئے، شراب کی فروخت کے، اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے جو ہے پارلیمنٹ کے اندر ایک خطاب میں بتایا کہ جو ہے موون پک، سیرینا، میریٹ اور بیسٹ ویسٹرن ہوٹل، یہ 4 ہوٹلز ہیں اسلام آباد میں جن میں شراب کی فروخت کی اجازت ہوگی۔ جی ہاں، آپ صحیح سن رہے ہیں، اسلامی جمہوریہ پاکستان، کلمہ طیبہ کے نام پہ بننے والا ملک، اسی کے وفاقی دارالحکومت میں شراب فروخت کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے اور ایک لائسنس کی جو انیشیل فی ہوگی وہ ہوگی جناب تقریباً 5 لاکھ روپے اور ہر سال رینیول فی جو ہوگی وہ 1.5 لاکھ روپے ہوگی جو ان ہوٹل مالکان کو، ان بارز کے مالکان کو ادا کرنی پڑے گی۔ اس وقت ویسے غیر قانونی طریقے سے تو پاکستان میں شراب کا وافر کام کیا جا رہا ہے، وافر اس کو فروخت کیا جا رہا ہے۔ حکومت ناکام ہے ان کارندوں کو پکڑنے میں، ان ایجنٹس کو پکڑنے میں، ان لوگوں کو، ان کارخانوں کو پکڑنے میں، لیکن اب حکومت وقت نے باقاعدہ طور پہ لائسنس دینے کا اعلان کر دیا اور اس کی فیس بھی مقرر کر دی ہے۔ اب جناب آخری خبر ہے اسلام آباد سے، اس کو روزنامہ اوصاف سے محمد اویس صاحب ایک رپورٹر ہیں، انہوں نے اس کو رپورٹ کیا ہوا ہے۔ یہ بھی ایک لمحہ فکری ہے
کہ اسلام آباد میں فیصل مسجد سمیت 50 سے زائد مساجد کو نوٹس جاری ہوئے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ قدرتی مناظر کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ 1966 کے تحفظ قدرتی مناظر آرڈیننس کی خلاف ورزی ہے، اور اب ان مساجد کے اوپر کارروائیاں ہوں گی، اور کچھ ایسی اطلاعات بھی ہیں کہ جو ان مساجد کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، ان کی نگرانی کر رہے ہیں، ان کے منتظم ہیں، ان کو بلا کے ان سے ریٹن سٹیٹمنٹس بھی لی جا رہی ہیں، ان سے بیان حلفی بھی لیے جا رہے ہیں۔ تو اس طرح کا پروسیس چل پڑا ہے خاص کر اسلام آباد میں، اور اس کی وجہ گرین بیلٹ پاکستان۔ اب مساجد گرانے تک بات آ گئی، ہم نے دیکھا لوگوں کے کاروبار گرائے گئے، پلازے گرائے گئے، گھر گرائے گئے، ہوٹلز، ہر طرح کی جو ایک انڈسٹری کا طبقہ تھا ان کو تباہ کرنے کے لیے ہر ایک کارنامہ سر انجام دیا گیا۔ لیکن اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر اب یہ پہلی بار ہونے کو ہے کہ آفیشلی گورنمنٹ کی پرمیشن کے ساتھ مساجد کو گرایا جائے گا۔ افسوس ہوتا ہے، اس کے بعد بولنے کو کچھ الفاظ نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، اپنے اس چینل کا خیال کیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔